अपना मामूली ज़िंदगी प्रोग्राम है शख्सियत के साथ नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि हमारा सफ़र 3-4 साल से शुरू है सिंध टू बलूचिस्तान। तो आज माशाल्लाह हम मौजूद हैं नवाब शाह के करीब एक ऐसी गांव में जिसकी नोटेबल शख्सियत है, सियासी समाजी शख्सी एक बड़ा अहम किरदार, डायरेक्टर जो अपने सर्विस में डायरेक्टर भी रह चुके, डायरेक्टर तो इस्लामाबाद। तो आज की पर्सनालिटी द वन एंड ओनली अब्दुल रहीम साहब आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद है। चलेंगे उस पर्सनालिटी तरफ करें गुफ्तगू आपसे। सर अस्सलाम वालेकुम। सर फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम दिया। अच्छा सर, आज हम बात करेंगे आपकी शख्सियत। तो आपकी शख्सियत के बहुत सारे पहलू हैं, सियासी, समाजी और अपने ज़मींदारी के हवाले से आपका एक बड़ा किरदार है। तो हमारे नाज़रीन जो आपको जानते हैं, जो जानना चाहते हैं कि आपने अपना ज़िंदगी का सफ़र कैसे गुजारा, वो थोड़ा हमारे नाज़रीन को बताएं। आपकी बहुत मेहरबानी, थैंक यू। आज आप तशरीफ़ लाए। दरअसल ये मेरा गांव, मेरी पैदाइश इसी गांव में जी जी 1954 में मेरी पैदाइश हुई और जहाँ पे इस वक्त हम बैठे हुए हैं इसी गांव में, ये मेरे दादा के नाम पे गांव है। अच्छा। और हमें तकरीबन 100 साल से यहीं पे माना 1 सेंचुरी से ज़्यादा हो हो चुकी। ज़बरदस्त। बाकी हमारी फैमिली में फिर तालीम की तरफ थोड़ा ध्यान था, सही, ज़बरदस्त। तो उसकी वजह से फिर हम मुख्तलिफ जगहों पर तालीम, यहाँ पे अपने यूनिवर्सिटी तक तालीम हासिल की। उसके बाद कुछ गवर्नमेंट एग्जाम में, कुछ माशाअल्लाह। पब्लिक प्राइवेट। अच्छा, अपना आपका सफ़र कैसा रहा? आपने किस फर्स्ट प्योरिटी किस में गुजारी? आपने कहाँ से अपनी लाइफ का शुरुआत की? सर मैंने मैट्रिक किया है खैरपुर नादा हाई स्कूल से, गवर्नमेंट नादा हाई स्कूल, ठीक है, खैरपुर से किया। और इंटरमीडिएट भी वहीं से किया। और फिर सिंध यूनिवर्सिटी में मास्टर्स किया जियोलॉजी डिपार्टमेंट में। और उसके बाद मैं जॉब फेडरल गवर्नमेंट में जॉब मिल गई थी, मिनिस्ट्री साइंस टेक्नोलॉजी। तो तकरीबन 35 साल मैंने गवर्नमेंट पाकिस्तान में सर्व किया। 35 ईयर्स। जी, ज़बरदस्त। और शुक्र अल्लाह का कि बहुत अच्छा टाइम गुजरा। ज़बरदस्त। और मेरा ज़्यादा फोकस वो था एजुकेशन और रिसर्च पे। अच्छा अच्छा सर, कहते हैं कि ज़िंदगी के कुछ हसीन लम्हात होते हैं जिसे हम ख्वाब भी कहते हैं। जी। तो आपका ख्वाब क्या था? मतलब आप कौन सी जॉब करना चाहते थे, या कौन सा बिज़नेस करना चाहते थे, या कहाँ तक आप जानना चाहते थे? तो वो थोड़ा अपने ख्वाब के हवाले से हमारे नाज़रीन को बताएं। सर हमारी फैमिली में किसी ने भी पहले गवर्नमेंट जॉब नहीं की। सही। तो मैं पहला ही था जिसने गवर्नमेंट जॉब ज्वाइन किया। ठीक है। और ख्वाब वहाँ पे एक साहब मुझे मिले जो इस्लामाबाद में, वो भी सिंध से बिलोंग करते थे। सही। तो उससे जब उस वक्त डिस्कस हुई तो उसने कहा, कहने लगा कि जी इंसान जो इस दुनिया में आता है मर जाता है, बिल्कुल। लेकिन अगर किसी का किसी बुक में नाम होगा, मतलब किरदार। किरदार, सही। तो वो नहीं मरेगा। वाह। तो फिर उसने समझाया। फिर हमने, मेरी 1-2 बार ट्रांसफ़र हुई सिंध में, लेकिन मैंने ऑप्ट नहीं किया। सही। और मैं वहीं पे, तो 2014 में मैंने रिटायरमेंट ली। और उसके बाद फिर वही कहीं अपने रूट्स की तरफ वापस आया। अच्छा, अपने इलाके में, अपने लोगों के बीच में। अच्छा, वो आपका जो जॉब वाला सफ़र और जो रिटायरमेंट के बाद का सफ़र होता है, उसमें क्या डिफरेंट होता है? जॉब में तो ये देखें, बात यह है कि एक चीज़ गवर्नमेंट जॉब में बंदा सीखता है कि टाइम की प्रोग्रेस। ठीक है। वो अभी तक कंटिन्यू हम कर रहे हैं। सही।
اور یہیں پہ بھی وہی وہ ہے کہ ٹائم پہ ترتیب. تو اس وقت میں بزی ہوں تھوڑا ذمہ داری کی طرف. ٹھیک ہے. کوشش کرتے ہیں کہ نئی نئی چیزیں انٹروڈیوس کرائیں. جیسے پانی کی شدید کمی ہے تو اس وجہ سے پھر وہ ہمیں سردیوں میں پانی ملتا ہے. ٹھیک ہے. اگر بائی بک دیکھا جائے تو سردی گرمی دونوں میں ہمیں قریب ربی میں صحیح ہمیں پانی لوکیشن ہے صحیح ملنا چاہیے. اچھا سر، اب چلتے ہیں کچھ ہمارے ملک کی کرنٹ ایشوز کو. جی کیونکہ آپ یہاں کے نوٹیبل شخص ہیں، آپ کے اوپر فرض ہے کہ آپ ایک چیز پر نا تھوڑا سا اسے انٹروڈیوس کریں یا روشنی ڈالیں. اچھا سر، ہمارے کچھ کرنٹ ایشوز چل رہے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ پانی کا ایشو. ایک زمیندار کا جو فنانشلی مسئلہ ہوتا ہے وہ ہوتی ہے زمین کا. اگر زمیندار کی زمین میں فصل نہیں ہوگا تو وہ سرائی کرنا بہت مشکل ہوگا. کیونکہ اگر ایک پاس ہم مہنگائی کو دیکھ رہے ہیں اور ایک طرفہ اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ فصل نہیں ہو رہا ہے تو وہ زمیندار سر نہیں کر سکتا. تو پانی کے ایشو کے مطابق آپ ہمیں بتائیں کہ اس پر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ کیوں پانی ہمارے ملک میں ختم ہوتا جا رہا ہے. ابھی دیکھیں پاکستان میں بدقسمتی سے کبھی بھی ہماری پلاننگ نہیں. کبھی بھی ہمارے جو کسی بھی موبائل لیول پہ فیڈرل گورنمنٹ لیول پہ ٹھیک ہے ہمارے یہ 5 ایئر پلان بنتے ہیں لیکن وہ آدھے میں رہ جاتے ہیں. صحیح. دوسری چیز یہ ہے کہ پانی جو لوکیشن ہے وہ 1935 کی. ٹھیک ہے. اور اس وقت ہم گزر رہے ہیں 2025 90 سال 90 ایئرس. اس کے بعد آپ کو یہ ہے کہ پاپولیشن بڑھ گئی. بالکل. کراپ پیٹرن چینج ہو گئے. بالکل. اور آپ کو جو ان پٹ ہے ہاں وہ بہت مہنگے ہو گئے ہیں. صحیح. تو اس وقت تو سروائیول اور دوسری کہ پوری دنیا میں یہ ہے کہ ایگریکلچر کو گورنمنٹ سپورٹ کرتی ہے. صحیح. ایون امریکہ یا فرانس میں بھی وہاں پہ بھی اسپیشلی فارمرس کو گورنمنٹ سپورٹ کرتی ہے کہ جی جیسے وہ اس فیلڈ سے نکل نہ جائے. صحیح. اور 1-2 سال کے ہوئے ہیں 2024 سے لے کے اور گورنمنٹ پہلے سپورٹ پرائز تھی. صحیح. ابھی سپورٹ پرائز نہیں ہے. صحیح. اور ان پٹ وہ کافی مہنگے ہو گئے. اچھا سر، ایک اور نیا سوال ہے کہ آپ آج کل کے سیاستدان سے کیا ایکسپیکٹ کرنا چاہتے ہیں کہ کیا وہ بنیادی سہولیات دینے میں ہماری غریب عوام کو بہتر ہے یا وہ بہتر سروائیو نہیں کر رہے ہیں. سیاسی میرا ایک کوشچن ہے کیونکہ ایک سیاستدان کو عوام کو فیسلٹیز دینی چاہیے تو شاید ان کی نظر نہیں آ رہی. تو اس مطابق آپ کیا کریں؟ میں یہ سوال اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کی جو ورتھ ہے وہ ایک بڑی ہے. اس حوالے سے آپ مجھے جو جواب دیں گے نا شاید وہ ایک بہتر جواب ہوگا. سر ہماری جو اسپیشلی پولیٹیشنس ہیں ان کی پرائرٹی عوام نہیں ہے. صحیح. گڈ. کیونکہ وہ فرسٹ پریارٹی خود کو دے رہے ہیں. وہ خود کو دے رہے ہیں. صحیح. پہلے سیاست میں فرسٹ پریورٹی عوام ہوتا تھا، اب سیکنڈ خود ہوتا تھا. تو اسی وجہ وہاں پہ اس کی ضرورت ہے. اور ایک ہاسپٹل. صحیح. یہ آپ کا مین روڈ ہائی وے کے اوپر ہے پروگرام. بالکل. اور آخری اسٹیشن ہے ریلوے اسٹیشن خیرپور ڈسٹرکٹ کی. بالکل. تو اس وجہ سے بھی اس کو پرائرٹی دینی چاہیے. 3 ڈسٹرکٹ کے ساتھ تحصیل یہ یونٹ کونسل پورلالو 3 ضلعوں کے ساتھ ان کی سرحدیں ملتی ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کو جو یہاں پہ کو ہاسپٹل فرسٹ ایڈ کے لیے کچھ نہیں ہے تو وہ ضرور ہونا چاہیے. تھینک یو سر. ناظرین دیکھا کہ ہم آپ کے خیالات کے مطابق جیسے نوٹیبل شخص سے آپ سننا چاہتے ہیں ہم وہاں جاتے ہیں اس کو نوٹیبل کے وہی سوال کرتے ہیں جس کے لیے آپ بے صبری سے انتظار کرتے ہیں کیونکہ زبان ہماری ہوتی ہے، سوال آپ کے ہوتے ہیں.
تو آج کی نوٹیبل شخصیت سے آپ جو سننا چاہتے تھے وہ ہمیں سارا آپ کی طرف سماعت کر دیا گیا ہے. تو لاسٹ میں مجھے اور آپ کی نوٹیبل شخصیت کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان پاکستان.